बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिम हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। लड़कों के लिए सुनहरी मौका, इट्स अ गोल्डन अपॉर्चुनिटी फॉर बॉयज़ छोटी उम्र के भी, बड़ी उम्र के भी और काफ़ी बड़ी उम्र के। क्योंकि ये जो खूबसूरत सा जुमला है मुझे मेरी टीम ने दिया है। इनफैक्ट हुआ ये दिलचस्प बात ये हुई कि कल एक बच्ची ने रब्ता किया, उनकी 2 बहनें हैं और दोनों का रिश्ते के लिए उन्होंने अप्लाई किया था। तो मेरे ज़हन में कुछ लड़के थे जो ज़ाहिर है जब रिश्ते आते हैं तो मुझसे गुज़रते ज़रूर हैं। तो मैंने अपनी टीम से कहा कि वो फ़लाँ जो बच्चा है वो इनसे बात करा दीजिएगा। तो उन्होंने कहा उसकी शादी तो हो गई, उन्होंने कहा उसकी भी हो गई। अच्छा, फिर हमने ट्रेंड देखा कि जितने हमारे पास लड़कों के रिश्ते आ रहे हैं वो हफ्तों में हो जाते हैं। ये इसलिए हो रहा है कि चूँकि बच्चियों के रिश्ते सोसाइटी में मजमूई तौर पे बहुत ज़्यादा हैं। हमने एक ज़माने में कुछ पिछले साल एक एवरेज निकाली थी कि एक लड़के के लिए 14 से 15 रिश्ते अवेलेबल हैं जो नॉर्मल रिश्ते हैं। लेकिन जो ही ये बच्चियाँ 30 साल में पहुंचती हैं तो फिर ये तादाद आलमोस्ट डबल हो जाती है। 30-32 ऑप्शन हो जाते हैं कि लड़के के लिए, अगर वो इस फ्रेमवर्क में जाता है और ये जो एक स्लॉट होती है इस एज ग्रुप में जाते हैं। जैसे जैसे एज बढ़ती है, लाइक 40 में अगर लड़की चली जाती है, 40-42, तो ज़ाहिर उसका फिर इम्कान बहुत सिलेक्टिव हो जाता है और एक तरह से आपको हर सूरत में कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। ये जो इस वक्त सोसाइटी की सूरत हाल है, शायद एक वजह तो ये है कि बच्चियाँ बहुत ज़्यादा पैदा हुई हैं। दूसरी वजह ये है कि बच्चियाँ चूँकि उन पर घर की ज़िम्मेदारी कम होती है तो पढ़ने में लगी रहती हैं और बेध्यानी में उनकी उम्र गुजर जाती है। तो प्लीज़ जो माएँ मुझे सुन रही हैं, बच्ची 19-20 साल की उम्र में अच्छी प्यारी गुड लुकिंग, ये सबसे उसका शानदार ज़माना होता है। अगर उस वक्त रिश्ता आ जाए तो ससुराल से सिर्फ एक बात को मेक श्योर किया करें कि बच्ची से मोहब्बत करें, बच्ची की कदर करें, उसको ज़िंदगी सिखाएं, लेकिन साथ उसको पढ़ने दें। मैंने अपनी बीवी को शादी के बाद MPhil करवाया, MA करवाया और जो जो उसको पसंद था वो उसको मैंने पढ़ने दिया। उसको लाइक पेंटिंग का शौक़ था तो मैं पाकिस्तान के सबसे बड़े पेंटर के पास ख़ुद लेके गया, याकूत साहब के पास, और उनके पास कई महीने, मेरा साल भर वो जाती रही। और सिर्फ वहाँ चूँकि वो थोड़ा फासले पे था तो उनको अलग से गाड़ी लेके दी ताकि अपनी मर्ज़ी से आएँ, मर्ज़ी से जाएं। इनफैक्ट जब आप अपने स्पाउस को खुशी देते हो, फैसिलिटेट करते हो, तो नतीजतन आपका पूरा घर माशाल्लाह खुशी से भर जाता है। वैसे एक बच्ची ने कहा, किन्जा ने, कि सर मेरी सास की निगाह बहुत बुरी है तो वो मुझे भी नज़र लगाती है और मेरे बच्चों को भी नज़र लगाती है। अब ये तो मैं नहीं कह सकता आपको कि आप कोई अजीब सा टोटका करें। वैसे तो पुरानी ख़वातीन जो थी, हमने अपनी दादी को, नानी को करते देखा कि जब बच्चे को नहला धुला के कपड़े पहनते थे और बच्चा गोरा चिटा निकलता था तो वो, तब ये हाशमी सुरमा नहीं होता था, वो घर में पिसा हुआ सुरमा होता था, वो आराम से ऐसे लेते। मुझे याद है सुरमेदानी होती थी तो सुरमेदानी के अंदर सुरमचू होता था, तो सुरमचू कैसे करके उन्होंने या हाथ से करना या सुरमचू यहाँ लगा के माथे में, और एक तिलक सा लग जाता था तो वो हंसती थी। उसको बाद में ख़राब भी कर दिया जाता था कि इससे नज़र नहीं लगेगी। लेकिन मैंने जो चीज़ आजमाई है, जिस घर में अगर आप सूरह बकरा पढ़ते हैं और उस घर के चारों कोनों पे या अपने कमरे में जहाँ भी आपकी मूवमेंट है, आप सुबह दिन का आगाज़ में नमाज़ फ़जर के बाद चारों कुल पढ़ देते हैं और अल्लाह से कहते हैं, वो तो ख़ुद आपको बताता है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कि आप के आसपास शैतान भी है, शैतानी रूहें भी हैं और शैतान के चेले चमाटे भी हैं। वो किसी भी ज़ात में हो सकते हैं। मैं अब आपको ये नहीं कह रहा कि आपकी सास में होंगे, मुमकिन है आपको अपनी सास पे गुस्सा हो तो इसलिए आप कह रहे हैं कि वो नज़र लगा देती है। सास माँ है आपके मियाँ की, तो वो अपनी नस्ल को तो शायद नज़र ना लगाए, आपको लगाने का इम्कान ज़्यादा होता है। तो अपने आप को हिफाजत में, अल्लाह की हिफाजत में दीजिए। आप सोचिए कि हमारे रब ने हमारी ज़िंदगी कितनी आसान कर दी है। हम तो बाथरूम में जाते हैं तो दुआ बताई है कि वहाँ जो खुबूस और ख़बाइस हैं हम उनसे बच जाएं। वहाँ से जब निकलते हैं तो गुफ़राना का पढ़ते हैं। तो इसी तौर पे जो बुरे रिश्ते हैं, बुरी निगाहें हैं, हमें इल्म में लगती हैं, उनकी बाकायदा दुआ है। तो उस दुआ को याद कर लें, एक लाइन की दुआ है, कुछ काम खुद भी किया करें, तो उससे ये कि आपकी ज़िंदगी की हिफाजती लेयर बन जाएगी। अच्छा, ये सवाल बहुत मज़े का है। फ़ातिमा ने कहा कि सर जो लड़कियाँ डॉक्टर बन जाती हैं, हाउस जॉब करती हैं, अपने घर में जब वो शाम को जाती हैं थकी हारी, तो घर वाले उनसे ये तो क्यों करते हैं कि वो सारे काम करें
اور لڑکی نہیں کرنا چاہتی ہے, وہ اتنی تھکی ہاری آئی ہے, تو اسے یہ کام کیوں کرنے چاہیے؟ فاطمہ بیٹا, ہر چیز کا حل ہوتا ہے. لڑائی سے یا کیوں, وائی می اور وائی یہ وائی وہ, اس سے حل نہیں نکلتا. گاؤں میں چونکہ یہ جو دھرتی کے قریب رہنے والے لوگ ہیں یہ بہت عقل مند ہوتے ہیں, ان کے دل بڑے, ان کے ظرف بڑے, ان کی عادتیں بھی خوبصورت ہوتی ہیں. بعض شہروں میں آنے کے بعد لوگوں کو نہیں پسند آتی, پر وہ قدرت کے قریب ہوتے ہیں. لائک وہاں ہم نے ذمہ داروں کو دیکھا کہ جب اپنی بیٹیوں کی وہ شادیاں کرتے ہیں تو ان کی شادیاں متوسط درجے سے اور جو کمزور ہوتے ہیں ان سے بہت فرق ہوتی ہیں. لائک وہ مہمانوں کی وجہ سے 15 20 بستر, رضائیاں, تلائیاں, یہ نیچے بچھانے والی, گول گدے, سیدھے گدے, پوری ٹرالی بھر کے جاتی ہوتی تھی بستروں کی, اور 10 12 چارپائیاں اور رنگلی چارپائیاں ہوتی تھی, پلنگ ہوتے تھے. اچھا, جو ان کے گھر کام کرنے والی ملازمہ ہوتی تھی, مائی ہوتی تھی, چونکہ وہ نسلوں سے چل رہے ہوتے ہیں, ایک نسل, دوسری نسل, تیسری, تو ان میں سے یا تو کسی مائی کو یا اس کی کسی بیٹی کو اس بچی کے جہیز کا حصہ بنا کے اس کو ساتھ بھیجا جاتا تھا. اس کے ساتھ ایک بھینس دی جاتی تھی, اور بھینس کے ساتھ عام طور پر وہ سوئی ہوئی بھینس ہوتی تھی, ساتھ کٹی ہوتی تھی, یعنی تاکہ جو ہی بچی اپنے گھر پہنچے تو اسے کہتے ہیں دودھ پت اللہ نصیب کرے. دودھ یہاں سے سپلائی ہو گیا, گھر سے چلا گیا, تو پت اللہ وہاں سے دے دیتا تھا. اب یہ کرنے سے نہ تو کوئی جتاتا تھا کہ ہم نے اپنی بیٹی کو بھینس دی ہے, ہم نے اپنی بیٹی کو مائی دی ہے, یعنی ایوری بڈی نیو کہ یہ اٹس اے پارٹ آف لو. اور اپنی بچی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, اگر آپ کی بیٹی نے وہاں جا کے کام نہیں کرنا, اوکے نو پرابلم, روٹیاں کون پکائے گی؟ روٹیاں پکائے یا وہ بڑے بڑے منڈے ہوتے ہیں وہ پکائے, آپ کی مائی پکا لے گی, آپ کو دبائے گی بھی, گھر کی صفائی بھی کرے گی. تو ڈاکٹر صاحب 1 1.5 لاکھ آپ کی تنخواہ ہوتی ہے. اگر آپ کہیں ہاؤس جاب کے بعد, ہاؤس جاب میں بھی بہت اچھی تنخواہ کر دی تھی پچھلی حکومت نے, ریزنیبل تنخواہ ہے. بہت سے لڑکے لڑکیاں ہاؤس جاب فری کرتے ہیں پلے سے پیسے لگا کے, تو جو پیڈ ہوتی ہے تو اچھی خاصی تنخواہ ہوتی ہے. اگر کچھ بچیوں کی شادی ہاؤس جاب کے دوران ہو جائے تو ظاہر ہے 24 گھنٹے 36 گھنٹے کی یہ جاب ہوتی ہے, چھٹی نہیں ملتی. تو اس دوران فس کریٹ کرنے کی بجائے اپنے پیسوں سے کمائی رکھ لیں. اپنی ساس سے مت کہیے, میاں سے بھی مت کہیے کہ جی آپ اس کو کریں, چونکہ ساسوں کا دل ویسے شادی پہ لاکھوں روپیہ خرچ کر دیں گے, لیکن گھر کے کام کاج پہ 10,000 انہوں نے خرچ نہیں کرنا. وہ مائیوں نے کل ڈالنی ہے, اینو فارغ کر دیو, کپڑے تو دیے فارغ کر دیو. چونکہ جو بہو آئی ہے, بہو کی عزت کرنا سیکھو, بہو کو فیسیلیٹیٹ کرنا سیکھو. اس نے آپ کی نسل کو لے کے, نسل سونے جیسی ہے اور آپ اس سے مٹی جیسے کام کروانا چاہتے ہیں. ڈسٹنگ, یہ کون سا کارنامہ ہے؟ یہ تو 2,000 والی کوئی بھی کر دے گی. پوچھے پھیرنے ہیں, گھر کے صفائیاں, پنکھوں پہ آپ نے صفائی کرانی, جو مرضی کروا لیں. تو ایک ملازم رکھ لیں, ملازم کو بچہ رکھ لیں, ملازم کو بچی, چونکہ ابھی ان کے بچے نہیں ہیں تو ملازم بچہ بھی ہو سکتا ہے. تو اگر یہ ڈاکٹر اور اگر یہ ان کے میاں, ان کی لو میرجز ہیں, تو پہلے سے انڈرسٹینڈنگ کر لیں کہ اگر میاں نے پیسے دینے ہیں تو وہ بھی چھپ کے دے, اپنی ماں کے سامنے نہ دے, بیوی کو دے دے. اگر بیوی نے دینے ہیں تو اوکے, اگر بیوی افورڈ نہیں کر سکتی تو بیوی کی ماں دے. آپ سوچئے کہ لاکھوں روپے کا آپ زیور دے دیتے ہو, 4 5 لاکھ کا آپ فرنیچر دے دیتے ہو, یہ سارے مردہ چیزیں پڑی ہیں, کسی کام نہیں آتی, پر آپ نے صرف اپنے روب داب اور اس کے لیے یہ کر دیا. تو جس چیز سے بچیوں کے گھر اجڑتے ہیں, ہر ساس سوائے کچھ چند ایکسیپشن کو نیک دل عورتوں کے, اللہ معاف کرے, اسلامی غیر اسلامی جتنی اورینٹیشن والی عورتیں ہیں, ساس بن کے 19-20 کا فرق بھی ان کے اندر نہیں ہوتا. ایسے ہی کنجوس ہوں گی, ایسے ہی دل تنگ ہوگا, ایسے ہی ظرف کی کمزوری ہوتی ہے. میاں جتنا مرضی اچھا ہو, خود بھی یہ درس قرآن لیتی ہوں دیتی ہوں, جب ساس بنتی ہیں تو ان کے سینگ نکل آتے ہیں. ساس بنتی ہیں تو ان کی زبان پہ زہر, وہ جو ہوتا ہے نا اس کے پھپھولے, وہ والے ہو جاتے ہیں, پھول جاتے ہیں. ان کے جملے لٹرلی جا کے دل کو جلاتے ہیں, نہیں باز آتی. بیٹے ان کو روک نہیں سکتے, پر بیٹے اور بہویں عقل کا کام لے کے ان چیزوں کا مینیج کر سکتے ہیں. بعض ساسیں بہو کو دودھ نہیں پینے دیتی, اوکے آپ کہہ دیجئے کہ اماں کی طرف سے آ رہا ہے, پیسے خود ہی دیں, میاں دے تو اماں کی طرف سے آئے گا. اس وقت وہ حصے دار بن جائیں گی, جہاں فریج میں رکھو گے وہ پی جائیں گی. لیکن یہ آپ گلا لے کے بیٹھ جاتے ہو کہ ساس جو ہے کھانا نہیں کھانے دیتی, فلاں چیز نہیں کرتی, فلاں نہیں کرتی, پھر آپ اس کو چوری کر کے منگواتے ہو اور اس کو ارینج کرتے ہو. اس وقت میں ساسوں سے نہیں کہہ رہا, وہ جو کرتی ہیں کر لیں. اس وقت تو میں
ان ڈاکٹروں سے جو ہاؤس جاب کر رہی ہیں، جو ڈاکٹر بن چکی ہیں، ان ٹیچروں سے جو جاب کرتی ہیں، اللہ کے بندیوں 10,000 کے لیے اپنی جان کو عذاب میں مت ڈالو. 100 بہانے کرو، ویسے تو جھوٹ بولتی ہو نا، 100 بہانے کر لو. بہن نے دیے پیسے، بھائی نے تحفہ دیا، فلاں نے دیا، فلاں نے دیا، کسی کا نام بھی لگا دو تو وہ چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں اور آرام سے آپ اس عذاب سے نکل جاتے ہو کہ وہ کیا کریں، کام کریں کتنا. ہاں کھانا پکانا ہے، ساری کٹائی سبزیوں کی، آلوؤں کی اور ٹماٹروں کی وہ کر لے آپ کی میڈ. آخر میں کچھ دیر بیٹھ کے کھڑے ہو کے آپ اس کا جو مسالہ وسالہ آپ دیکھ لیں. اگر نہیں ڈالنا آپ وہ بھی اس سے ڈلوائیں، لیکن اس لمحے آپ کو وہاں ہونا چاہیے پریزنس آپ کی، یا جب وہ بنائی ہو رہی ہوتی اس وقت آپ کو ہونا چاہیے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اونرشپ رہتی ہے. اور بعد میں ساس نے اگر شکایت بھی لگانی ہو تو آپ بتا سکتے ہیں نا کہ ہاں میں تو سب کھڑی تھی اور میں نے اپنی زیر نگرانی کروایا تھا. اللہ آپ کو عقل سلیم دے اور زندگی آپ کی آسان کرے. پر زندگی عقل سے آسان ہوتی ہے، حکمت سے آسان ہوتی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.